اور فی الحال آئیے نالج سینٹر اسکول کی دو طالبہ ماشاءاللہ اس کا ترانہ پیش کریں گی. میں گزارش کر رہا ہوں عزیزہ صباحت شگفتہ اور سنا پروین سے کہ وہ تشریف لائیں اور ترانہ اسکول پیش کریں. ارشاد برابر آواز دے دیجئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان دا نیم آف اللہ دا موسٹ گریسیس دا موسٹ مرسیفل. ہے علم و ادب کا شاہ زمین پہ جنت
وبركاته.